علم الإنسان ما لم يعلم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: في البحر هو الطهور ماؤه، الحل ميتته. أخرجه الأربعة وابن أبي شيبة واللفظ له. حضرت أبو هريرة رضي الله تعالى عنه رواية کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سمندر کے بارے میں ارشاد فرمایا کہ اس کا پانی پاک کرنے والا ہے اور اس کا مقدار حلال ہے. اسے ابو داؤد، ترمذی، نسائی، ابن ماجہ، مالک، شافعی اور احمد نے روایت کیا ہے. یہ روایت جو ابھی آپ کے سامنے پڑھی گئی بلوغ المرام کی پہلی روایت. بلوغ المرام میں پہلی جو کتاب ہے وہ کتاب الطہارۃ، اور اس کتاب میں جو پہلا باب ہے وہ باب المیاہ ہے، یعنی پانی سے متعلق باب ہے. اس باب کی اور کتاب کی یہ پہلی روایت بھی آپ کے سامنے پڑھی گئی. طارق کے باب نے اس حدیث کو بہت اہمیت حاصل ہے. امام شافعی رحمہ اللہ نے اس کے سلسلے میں فرمایا کہ ہذا الحدیث نصف علم الطہارۃ، یہ حدیث اس علم طہارت پر مبنی ہے، مشتمل ہے. اسی طرح حافظ ابن مرتب رحمہ اللہ نے بھی کہا کہ یہ بڑی عظیم حدیث ہے اور طہارت کے باب میں اصولی حدیث ہے، اس سے بہت سارے احکام معلوم ہوتے. اس حدیث کا ایک سبب نزول، آیت کے نزول کا کوئی سبب ہو تو اس کو سبب نزول کہتے ہیں، اور حدیث کسی پس منظر میں آئے تو اس پس منظر کو سبب ورود ہے. اس حدیث کا سبب ورود کیا ہے؟ تو موقع میں الفاظ آئے کہ جاء رجل الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقال یا رسول اللہ، ایک آدمی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کرنے لگا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، انا نرکب البحر، ہم سمندر کا سفر، ونحمل معنا القلیل من الماء، اور اپنے ساتھ تھوڑا پانی رکھ لیتے، فإن توضأنا به عطشنا، اگر ہم تھوڑے پانی سے وضو کر لیں تو پھر ہم پیاسے رہ جائیں، یعنی پینے کے لیے پانی نہیں رہ جائے گا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ طہور ماؤہ والحل میتہ. اس سوال کے جواب میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ سمندر کا پانی پاک کرنے والا ہے اور اس کا مردار حلال ہے. علماء یہ کہتے ہیں کہ یہ جو حدیث ہے نا، یہ سوال کی خوبصورتی اور جواب کے حسن کی ایک بڑی اچھی مثال ہے. سوال بھی خوبصورت انداز میں پوچھا گیا اور جواب بھی جامعیت کے ساتھ اور خوبصورت انداز میں صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے دیا گیا. سوال کی خوبصورتی کیا ہے؟ سوال کی خوبصورتی یہ ہے کہ سائل نے، یعنی پوچھنے والے نے، پوری صورتحال نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے رکھی. صورتحال کیا ہے؟ سمندر کا سفر ہے، تھوڑا پانی ہے، اگر تھوڑے پانی سے وضو کریں گے تو کیسے رہ جائیں گے، پینے کے لیے پانی نہیں پوچھ پائے گا. تو اب کیا ہم سمندر کا پانی استعمال کر سکتے ہیں؟ یہ پوری صورتحال ہے جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے سوال کرنے والے نے رکھ دی. اس سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ جو مستفتی ہے، استفتا
اسکو مطلوب ہے, مقاص مطلوب ہے, اس کی یہ ذمہ داری ہے کہ مفتی کے سامنے وہ پورا معاملہ رکھے, اور معاملے سے متعلق جو بھی پہلو ہو سکتے ہیں نا وہ سارے پہلو مفتی کے سامنے رکھے تاکہ وہ صحیح طور پر جواب دے سکے, صحیح طور پر سمجھ کر. یہ سوال کی خوبصورتی ہوگی, جواب کی عمدگی اور خوبصورتی اور جامعیت کیا ہے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سائل کے جواب میں یہ کہہ سکتے تھے کہ ہاں کر سکتے ہو, کیا پوچھا گیا, افلت تبذر بیماری ہے, سمندر کے پانی سے ہم وضو کر سکتے ہیں, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ سکتے تھے کہ ہاں کر سکتے ہو. اتنا جواب بھی کیا ہے, کافی ہو سکتا ہے, لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر اکتفا نہیں فرمایا, اس کو کافی نہیں سکتا. کیا کہا ہم نے, وَطَهُرْ مَاهُ وَالْحِلُّ مَيْتَتُ. تو اب سوال کے جواب میں صرف نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہاں کہتے تھے, سائل کے ذہن میں اور دوسرے لوگوں کے ذہن میں ایک شبہ رہ جاتا تھا, یہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ہاں کہا گیا نا وہ مخصوص صورت میں مجبوری کی صورت میں کہا گیا, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کہا ہے وہ صرف وضو کے لیے کہا ہے, دوسری چیزوں کے لیے نہیں ہے. تو آپ نے ایک عام بات کیا, اس کا پانی پاک کرنے والا, اب جب پانی پاک کرنے والا ہے تو کیا ہے, وضو بھی کر سکتے ہیں اور غسل بھی کر سکتے, اور مخصوص حالت میں نہیں کیا دوسرا پانی نہیں ہے تبھی کرنا نہیں, جب پاک ہے تو کبھی بھی کر سکتے. اس طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جامع انداز میں جواب دیا, یہ جامعیت. اور پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا, والحل میتا, اس کا مردہ حلال ہے. تو اس سے علماء نے یہ کہا کہ مفتی کو یہ چاہیے کہ سائل نے جو سوال کیا نا اس سوال سے متعلق اور منسلک اور سائل کی ضرورت سے متعلق کوئی اور بھی بات ہو جس کو محسوس کرتا کہ یہ واضح ہو جانی چاہیے, اس کو بھی واضح کر دینا چاہیے, واضح کر دینا چاہیے, ہے نا. امام حطابی رحمہ اللہ کہتے ہیں اس میں کہ وہ حدیث الباب اس حدیث میں دلیل علی ان المفتی اذا سئل عن شيء وعلم ان للسائل حاجه الى ذكر ما يتصل بمسالته. اس حدیث میں یہ دلیل ہے کہ جب مفتی سے کسی چیز کے بارے میں پوچھا جائے اور وہ یہ محسوس کر رہا کہ سائل کو ایک ایسی چیز یا ایسی چیزوں کے بھی ذکر کی ضرورت ہے جو اس کے سوال سے منسلک متصل ہے, تو مستحب یہ ہے کہ اسے اس کا بھی جواب دے دے, اس کی بھی تعلیم دے دے. ولم يكن ذلك تكلفا لما لا يعني, اس کو لا یعنی تکلف نہیں سمجھا جائے گا, جتنا پوچھا اتنا بولو نا, اس سے بڑھ کر کیوں بولتے, آپ نے جتنی ضرورت ہے اتنی بولو, یہ بے ضرورت بات نہیں ہوگی, لا یعنی گفتگو نہیں ہوگی, یہ ضرورت کی بات ہوگی, اگر موصلک کوئی بات ہے جس کو سمجھانا ضروری ہے. تو کہہ رہے کہ لأنه ذکر الطعام, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کھانے کا ذکر کر دیا, حالانکہ پوچھا کیا تھا پینے کے بارے میں, پانی کے بارے میں پوچھا تھا نا. کہہ رہے کہ لعلمه انه قد يعبزهم الزاد في البحر, اس لیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بات معلوم تھی کہ کبھی توشہ بھی ختم ہو جا سکتا ہے سمندر کے سفر میں, تو اس وقت مچھلی دیگر جاندار کی بھی ضرورت پڑ سکتی ہے کھانے کے حوالے سے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سمندر کے بارے میں پوچھا گیا, پانی کے بارے میں ایک اور مسئلہ ہے وہ بھی بتا دیا, مسافر کو اس کی ضرورت پڑ سکتی ہے, سوال کرنے والے کو اس کی ضرورت پڑ سکتی ہے, دوسرے لوگوں کو کبھی بات پوچھا لیے تو اس کی ضرورت پڑ سکتی ہے, یہ بات بھی معلوم ہو رہی ہے. اب اس حدیث سے موٹے موٹے جو مسائل ہیں وہ کیا ہیں, تو پہلا ایک مسئلہ یہ ہے کہ سمندر کا سفر کرنا جائز ہے, حج اور عمرہ کے علاوہ دوسرے مقاصد کے لیے بھی, ہم نے اس کا ذکر کیا ہے. ایک حدیث ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لا يركب البحر الا حاج او معتمر او غاسل في سبيل الله, حج کرنے والا, عمرہ کرنے والا اور اللہ کے راستے میں جہاد کرنے والے کے علاوہ کوئی اور سمندر کا سفر نہیں کرتا. کیوں؟ تو فإن تحت البحر نار, سمندر کے نیچے آگ, و تحت النار بحر, آگ کے نیچے سمندر, یعنی خطرناکی کی چیز ہے یہ مقام ہے. یہ حدیث ہے ابو داؤد کی, لیکن سخت ضعیف ہے, اس لیے قابل استدلال نہیں ہے. یہاں کوئی لفظوں میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ اگر کوئی
اگر بات ہوتی نا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں سفر کر رہا ہوں مقصد کیا ہوگا؟ یہ پوچھا نا مقام سوال کا ہے, جواب دینے کا, تو اس کو ٹال نہیں سکتے, وضاحت ہونی چاہیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم ٹال نہیں سکتے, پہلے بیٹھے تھے پیغمبر. تو یہ ایک بات معلوم ہوئی کہ سمندر کا سفر کیا ہے, درست حج عمرہ یاد کسی دن اور دوسرے مقاصد کے لیے. دوسری بات یہ معلوم ہو رہی ہے کہ سمندر کا پانی پاک ہے, موٹا مسئلہ یہ ہے باپ سے متعلق, اور اس سے ہر طرح کی پاکی حاصل کی جا سکتی ہے. جمہور علماء کا بلکہ تقریباً اتفاق ہے علماء کا, لیکن یہاں بھی ایک بات ہے, وہ بات کیا ہے؟ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما اور حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ عنہما سے یہ بات مروی ہے کہ ان دونوں نے یہ کہا کہ ہمارے نزدیک سمندر کے پانی سے تیمم کو وضو کرنے سے بہتر ہے تیمم کر لیا جائے, تو ان کی طرف یہ بات منسوب ہے. کیوں کہا؟ تو کہتے کہ وہ نار, وہ کیا ہے؟ نار. سمندر اس نے کیا کہا؟ نار, آگ. امام القدامى رحمہ اللہ نے اس کا ذکر کیا اس روایت کو المغنی میں, اور پھر کہا کہ اگر عبداللہ بن عمر اور عبداللہ بن عمر وغیرہ کی مراد آگ سے یہ ہے کہ اس وقت آگ ہے, تو یہ تو مشاہدے کے خلاف ہے, آگ تو نہیں دکھتی, دکھتی ہے نہیں دکھتی. اور اگر یہ مراد ہے کہ آگ میں تبدیل ہو جائے گا سمندر, ہوگے ہونے کا اعتبار نہیں ہونا ہے, بلکہ اس وقت کی جو صورت حال ہے نا اس کا اعتبار ہونا ہے. تو ابھی تو آگ نہیں ہے نا, ابھی کیا ہے؟ ابھی پانی. تو جو حالت موجودہ ہے اس وقت کی ہے اس کا اعتبار کریں, اور اس کا اعتبار کرتے ہوئے کیا حکم لگے گا؟ پانی کا. پانی جب ہے تو اس کیا کریں گے؟ ضرورت پوری کریں گے, ہے نا, طہارت وغیرہ حاصل کریں گے. سمندر کا پانی پاک, یہ بات معلوم ہو گئی. تو اس سے یہ بات بھی معلوم ہوئی کہ سمندر کے پانی کو صاف کر کے پینے کے لائق بھی بنایا جا سکتا ہے, پاک ہے نا, بنایا جا سکتا ہے. ایک اور مسئلہ یہ معلوم ہوا ہے اس حدیث کی بنیاد پر کہ مخلوط پانی, وہ پانی کے جس میں پاک چیز کی آمیزش ہو, وہ پانی پاک ہی رہتا ہے. پانی میں کوئی چیز مل جاتی ہے کبھی, اور ملنے والی چیز کبھی پاک ہوتی ہے اور کبھی ناپاک ہوتی ہے. تو پاک چیز اگر ملے تو پانی پانی رہے گا, اور اس کو طہارت کے لیے استعمال کر سکتے ہیں. کب تک؟ اس وقت تک جب تک کہ پانی کہا جاتا رہے. اس کو سمجھ لے بات, پانی جب تک پانی ہے نا, پانی کہنا رہا, تو اس میں تبدیلی ہو جائے, تغیر ہو جائے, کوئی چیز مل جائے, ملنے کی پاک چیز, اور ملنے کی وجہ سے, پاک چیز کے ملنے کی وجہ سے تبدیلی بھی اگر ہو جا رہی ہے نا, تب بھی وہ پاکی ہے, اور اس سے پاکی حاصل کر سکتے ہیں. یہ بات کی طرح سے ہو رہی ہے. تو آگے روایت آئے گی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کسی کوئی چیز پانی کو ناپاک نہیں کرتی ہے, الا یہ کہ اس کا رنگ بدل جائے, اس کی بو بدل جائے, اور اس کا کیا بدلے, مزہ بدل, ہے نا, مزہ تو بدل گیا. کہاں سے بدلا؟ نمکینا, نمکین, نمک کی وجہ سے نمکین الگ پانی بدلا ہوا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کے باوجود کیا کہہ رہے ہیں؟ پاک ہے. اس کا مطلب ہے کہ پاک چیز اگر ہے ملی ہوئی, اس کی آمیزش ہو رہی ہے, تو اس سے پانی ناقابل استعمال نہیں ہوتا, اس کو طہارت کے لیے استعمال کر سکتے ہیں. اور دلیل ہے اس سلسلے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک صاحبزادی کا انتقال ہو گیا, خواتین غسل دے رہی ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے کہ غسل رہا تلا تھا او خمسا او اکثر من ذلک ان رأيتم ذلك, تین مرتبہ غسل دو پانی بہاؤ, یا پانچ مرتبہ, یا اس سے زائد اگر تم سمجھ میں آ رہا ضرورت محسوس ہو رہی ہے. اس کے بعد کہا کہ بیما ان وسیدری, پانی سے غسل دو اور بیر کی پتی سے غسل دو, اور آخر میں کہا وجعلنا فی الآخرۃ کافورا شیئا من کافور, اور آخر میں پانی میں کافور ملا. کافور کے ملانے سے تبدیلی ہوگی کہ نہیں ہوگی؟ ہوتی ہوگی. ملانے کی کہا کس لیے ملانے کا؟ غسل دینے کے لیے نا. تو پاک چیز کی آمیزش سے اگر تین چیزوں میں سے تین اوصاف ہیں ان میں سے کسی ایک میں تبدیلی ہو جائے تب بھی پانی پر کوئی فرق نہیں پڑتا, اس کو استعمال کریں گے. لیکن کب؟ جب تک اس کو پانی کہہ سکتے. یہ بات کیوں کہی جا رہی ہے؟
چائے، کافی، شربت، یہ ساری چیزیں کیا ہیں؟ پانی نہیں کہلاتی، ان کا نام بدل گیا. نام کے بدلنے سے پھر احکام بھی بدل جائے. تو اس کو ذہن رکھنا، جب تک پانی کہہ رہے تب تک وہ طہارت کے لیے ہے. اور اس حدیث سے یہ بات بھی معلوم ہو رہی ہے کہ حدث سے پاکی کے لیے اور نجاست سے پاکی کے لیے پانی کا پاک ہونا ضروری ہے. وہ طہور ماں طہارت کی بنا پر یاد میں نہیں ہے وضو کرنے کی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے پانی کا پاک ہونا کیا ہے؟ ضروری ہے. اس حدیث سے یہ بات بھی معلوم ہو رہی ہے کہ سمندر کا جو مردار ہے نا وہ حرام ہے. وہ کوئی سا امام شافعی، امام مالک رحمہ اللہ اسی کے قائل، کوئی سا مردار کسی بھی شکل میں ہو سمندر کا ہے اگر وہ کیا وہ حلال ہے. سمندر کا شکار تمہارے لیے حلال کر دیا گیا اور اس کا جو سامان ہے نا اس کا کھانا تمہارے لیے سامان ہے. طعام کی توضیح ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ اس سے مراد مردار، سمندر کا مردار، مردار مری ہوئی مچھلی وغیرہ. سمندر میں اگر کوئی چیز مر جاتی ہے نا تو وہ حلال ہے. ٹھیک ہے، ذبح کرنے کی ضرورت نہیں، کوئی سی بھی چیز ذبح کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اب ذبح کرنے کی ضرورت کیوں نہیں ہے؟ کیوں نہیں ہے؟ تو ایسے اگر اوپر کا جانور یا خشک کا جانور مر جائے تو حلال ہے یا حرام ہے؟ طبیعی موت اگر مرے جانور حرام ہے نا. سمندر کے جانوروں کے سلسلے میں یہ اجازت کیوں دی جا رہی ہے؟ ایک بات تو یہ بھی جانتی ہے تو اس لیے کھائیں گے، لیکن حکمتیں ہو سکتی ہے نا. بعض علماء نے یہ لکھی ہے حکمت کی بات کہ تمام حیوانات اس آکسیجن کی بنیاد پر جیتے ہیں، آکسیجن کی بنیاد پر جو ہوا میں پائے جاتے ہیں، آکسیجن کی بنیاد پر. ٹھیک ہے، سانس لیتے وقت یہ آکسیجن کاربن ڈائی آکسائڈ میں تبدیل ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے، آکسیجن جب کسی حیوان کا گلا گھٹ جاتا ہے اور طبیعی موت اس کی ہوتی ہے، نیچرل موت ہوتی ہے، تو خون اندر رہ جاتا ہے اور خون اندر رہنے کی وجہ سے کیا ہے تو آکسیجن بھی اندر رہ جاتا ہے، نہیں نکلتا. تو آدھا خون کاربن ڈائی آکسائڈ میں تبدیل ہو جاتا ہے. کیا یہ زہر ہے؟ سمندر میں جو جانور رہتے ہیں وہ پانی میں سانس لیتے ہیں، ان کو آکسیجن کی ضرورت باہر کی نہیں ہوتی. کہا کہ اس فرق کو اگر معلوم کرنا ہو تو آپ دیکھیں کہ سمندر سے جو جانور باہر آئے نا مچھلی جیسے، اس کو کاٹیں گے اگر زندہ ہے تو اس کا خون لال رہتا ہے نا، اور کاٹ دینے کے بعد خون دیکھیں گے تو پھر وہ سفید ہو جاتا ہے. لیکن خشکی کا جو جانور ہے اس کو ذبح کریں گے تو جب ذبح کرتے وقت خون لال رہتا ہے، اور چھوڑ دیا جائے اس خون کو تو کیا ہوتا ہے؟ سیاہ ہو جاتا. کیا ہوتا ہے؟ سیاہ، سیاہ کالا ہو جاتا. تو اس سے یہ بات معلوم ہو رہی ہے کہ یہ جو فرق ہے نا کس بنیاد پر ہے؟ جو کالا پڑ گیا نا وہ زہریلا جو مواد کاربن ڈائی آکسائڈ کی شکل میں نا اس کی وجہ سے. تو شریعت نے اگر فرق کیا ہے تو فرق میں کیا ہوتی ہے؟ حکمت ہوتی ہے. یہ حکمت ہے جس پر غور کیا علماء. ٹھیک ہے، امام مالک، امام شافعی کے مسلک یہ امام ہے احمد رحمہ اللہ نے کہا کہ میڑک نہیں کھا سکتے اور مگربچ بھی نہیں کھا سکتے اور سانپ بھی نہیں کھا سکتے سمندر کے، تو دوسرے دلائل کی بنیاد پر انہوں نے اس کو الگ کیا ہے. امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک سمندر کی مختلف قسمیں جو ہے ان کو کھا سکتے ہیں، دیگر کوئی بھی جانور ان کی حلال نہیں ہے. اب یہ حلال حرام کا مسئلہ دوسرے بات کا ہے. یہاں سے بات اتنی سی ہے کہ مسئلہ بنا دے یہی ہے کہ سمندر کے سارے جانور کیا ہے؟ حلال ہے. امام اسرانی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ جانور سمندر کے پانی کے وہی پورے کے پورے حلال ہوں گے کہ جن کی زندگی پانی پر ہی موقوف ہے، وہی زندہ رہتا ہے. جو باہر بھی رہے اور اندر بھی رہے تو ایسے جانور کیا ہے؟ حلال نہیں. تو یہ اس حدیث سے متعلق مسائل تھے. خلاصہ تھا، پانی پاک کرنے والا ہے سمندر کا، وضو بھی کر سکتے ہیں، غسل بھی کر سکتے ہیں اور دیگر ضروریات بھی سمندر کے پانی سے پوری کی جا سکتی ہے. اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں باتوں سے استفادہ کی توفیق دے. آمین. وعلیکم السلام. علم الانسان ما لم يعلم.